अस्सलाम वालेकुम, वेलकम गाइस। तो गाइस, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि हमारे मुल्क का निज़ाम किस कदर बुसीदा है, उसकी एक झलक आपके साथ। कुछ अर्सा पहले ना मेरे साथ एक वाक़या हुआ कि घर से बाहर निकला, हमारे घर के बाहर एक दुकान है गैस वाली। तो वहाँ कुछ लोग ना आपस में गुत्थ मगुत्था हो गया और एक गोली भी वहाँ पर फायरिंग भी हो गई। तो मैंने बगैर सोचे समझे, मुझे लगा कि शायद कोई झगड़ा हो रहा है आपस में, किसी बंदे को, दुकानदार को मार रहे हैं कोई ऊपर से लोग आके। तो मैं भी उस लड़ाई में कूद गया, मैं भी उनको छुड़ाने लगा। अब जो एक सबसे नीचे था चोर, उसको काबू किया हुआ था दुकानदार ने, और दुकानदार को छुड़ाने के लिए उसका साथी जो दूसरा चोर था ना, वो उस दोनों को ऊपर से मार रहा था पिस्टल की ग्रिप के साथ। मतलब वो दुकानदार को भी मार रहा था और एक बंदा और था छुड़ाने वाला, वो भी दुकानदार था। उन दोनों को वो मार रहा था सर में, कभी इधर मार। अच्छा, मुझे समझ नहीं आई कि क्या मसला है। मैंने उस बंदे को पकड़ा, जो ही मैंने पकड़ा ना, उसने फौरन से जनाब पिस्टल निकाला दूसरा और फायरिंग शुरू कर दी। पहले वाला गिर गया, दूसरा पिस्टल निकाला, फायरिंग शुरू कर दी। 5 फायर उसने मुझे सीधे मारे। अल्लाह की हुक्म से वो चले ही नहीं, गोली उसकी मिस हो गई। फिर बाकी गोलियां रह गई 3। जो गोलियां उनकी चली, एक गोली मुझे लग गई टांग में, 2 गोलियां और हमारा साथी था दुकानदार, उसको लग गई। और जिस बंदे के साथ ये वाक़या हुआ था दुकानदार के साथ, वो बिल्कुल अमन अमान बच गया। सिर्फ लड़ाई झगड़ा, जो एक दूसरे को लाफे और चपेटे और मुक्के को सुनने पड़े, बस वही पड़े, और उसका जानी नुकसान किसी का कोई नहीं हुआ। सिर्फ एक फायर मुझे टांग में लग गया और 2 लग गए मेरे साथ वाले दूसरे दुकानदार को। अच्छा, अभी लड़ाई जारी थी तो मेरी टांग में फायर लग गया, मैं गिर गया। मैंने फ़ौरन अपना मोबाइल निकला, साइड पे हो गया ना, तो मैंने पुलिस को कॉल करना शुरू कर दी। तो 15 पे कॉल की। मैंने कहा सर इस तरह डाकू जो है ना वो डकैती कर रहे हैं, मज़ाहमत का, हमने मज़ाहमत की है, मुझे फायर लग गया है और वो इस वक्त मौके पे मौजूद हैं, हम उनके साथ मज़ाहमत कर रहे हैं और आप जल्दी फ़ौरन हेल्प करें। तो पुलिस हमारी लेट ही आती है, ये हमारे मुल्क का बुसीदा निज़ाम है। अच्छा, 10 मिनट के बाद जनाब गाड़ी आई पुलिस की, तब तक वो भाग जा चुके थे। तो अब मुझे जो टांग में एक फायर लगा था, अच्छा कहते हैं खान साहब ड्रामे करते हैं, खान साहब को 3-4 गोलियां लगी हैं। मुझे पता है कितनी दर्द होती है, या जिस बंदे को फायर लगा है उस बंदे को एहसास है कि गोली की कितनी दर्द होती है। यकीन करें 10 दिन तो मुझे 4 पैसे मेरे से उठा ही नहीं गया, इतनी मेरी टांग जो है ना वो सुन्न हो गई थी और इतनी दर्द। तो ये खान साहब की हिम्मत है कि 4 गोलियां खा के भी उन्होंने वो मतलब बड़ी मर्दानगी का मुजाहरा किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको सेहत क्या आप करे, तंदुरुस्ती दे। और जो मुल्की मामलात इस वक्त अदालतों के अंदर चल रहे हैं, अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा है, मालिक व खालिक तो सच्चा हक करता है ना, इंशाल्लाह वो हक के साथ फैसले वो मालिक ही करेगा। हम इनसे कुछ उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि इनके अख्तियार में भी कुछ नहीं है। जो जज साहब बैठे हुए हैं पर, इनकी भी अपनी कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ हमारे कानून के कुछ रूल ऑफ लॉ ही ऐसे हैं कि बस वो भी क्या करें। हम ये फैसला अल्लाह पर छोड़ते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। ये छोटी मोटी परेशानियां, केस झगड़े, ये सब कुछ चलता रहता है। तो बात आपसे करनी थी, मुझे फायर लग गया। अच्छा, वो जनाब मैंने 15 पे कॉल की, 20 मिनट बाद गाड़ी आई, फिर मैंने रेस्क्यू को कॉल की, रेस्क्यू वाली गाड़ी आ गई। अच्छा, रेस्क्यू वाली गाड़ी आ गई तो उन्होंने कहा हाँ जी आपको, मैंने कहा जी ज़ाहिर है सरकारी हॉस्पिटल, सरकारी केस बनता है हमारा, हमने पर्चा कटवाना है। वो जनाब मुझे ले गए ननकाना, हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ पर। उन्होंने कहा हाँ जी क्या हुआ है, इस तरह जी फायर लगा जी, बंदे को इसकी ट्रीटमेंट करें। उन्होंने कहा ये तो हमारा बनता ही नहीं, ये तो आपका जो शहर है ना, आपकी जो सिटी है, ये उसके अंदर जो सिविल हॉस्पिटल है आप वहाँ लेके जाएं। अच्छा जनाब, बिठा के बाद 2-3 घंटे के बाद हमने एम्बुलेंस करवाई, वापस आ गए अपने सिटी में, मोड़खुंडा में। तो यहाँ आए थे, उन्होंने कहा कि क्या हुआ जी, ये मसला बना जी। उन्होंने कहा भाई आपने तो उधर लेके जाना था, जो ज़िलाई एरिया में है, ज़िले के अंदर हॉस्पिटल, वहाँ लेके जाना था आपने, हमारा तो ये केस ही नहीं बनता। 2 घंटे हमारे इधर इन्होंने ज़ाया किए। फिर जनाब रात को 4 बजे इन्होंने फिर उधर भेज दिया, हमने फिर एम्बुलेंस पकड़ी, फिर वापस चले गए सरकारी हॉस्पिटल में जो ज़िले के अंदर, ननकाना साहब के अंदर। तो वहाँ गए, उन्होंने कहा हाँ भी वापस आ गए ये मसला। उन्होंने कहा जी इधर चले। उन्होंने कहा भाई क्या हो गया, ये उनका केस है। अच्छा चले ठीक है जी, आप बैठ जाए। बगैर गोली बगैर टीके के एक पेन किलर लगा दिया था इधर हमारे सिटी वालों ने। तो सुबह जनाब 9-10 बजे डॉक्टर आया, जो स्पेशलिस्ट गोलियाँ निकालने वाला, जिसके पास ये फायर वाले, ये कत्ल वाले, ये इस तरह के केस आते हैं, वो डॉक्टर है। हाँ जी क्या मसला है जी? सर ये मसला है। तो उसने कहा ठीक है जी, आप ऑपरेशन थिएटर में लेके चलें। ऑपरेशन थिएटर में ले गए। वहाँ जाके उन्होंने जो उनका सेक्रेटरी था ना, उनको कहा जी चेक करें।
اچھا جس جگہ سے گولی میری انٹر ہوئی تھی نا ٹانگ کے اندر، یہاں ران کے اندر لگی تھی، تو وہاں سے اس بندے نے اتنا سا ایک ورما تھا، اس کو بولتے ہیں ورمنگ کرنا، ٹیسٹنگ کرنا، کیا واقعی اس بندے کو فائر لگا ہے۔ اچھا فائر وہ گولی لگی، جو گولی کا سکہ تھا نا وہ دوسری طرف سے اندر تھوڑا سا اندر رہ گیا، مطلب باہر نظر آ رہا تھا کہ یہ سکہ اندر پھنسا ہوا ہے، لیکن اس نے پار نہیں کیا سکے نے ٹانگ کو، ٹانگ کے اندر ہی رہ گیا۔ یا تو نظر نہ آتا تو پھر تو چلو تھا کہ اس نے کوئی ڈرامہ کیا یا اس نے کسی کے اوپر پرچہ کروانا ہے، اس لیے کوئی ڈرامہ کر کے اس نے کچھ ادھر سے راڈ وغیرہ کچھ چیز مار کے، تو یہ ایسے بھی لوگ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے اچھی بات ہے۔ لیکن ایک سکہ مجھے اندر نظر آ رہا ہے، ڈاکٹر صاحب کو بھی، مجھے بھی، اندھے بندے کو بھی نظر آ رہا ہے، ہاتھ لگا کے پتہ چلتا ہے یہ سکہ آیا ہوا ہے گولی کا۔ پھر جناب انہوں نے وہ راڈ سا اندر ڈالا، یقین کریں اتنی درد مجھے جب گولی لگی تھی اتنی درد نہیں ہوئی، جب دوبارہ انہوں نے وہ ٹیسٹ کرنے میں میری، یقین کریں انہوں نے چیخیں نکلوا دی۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ ظلم تو نہ کرے، کہتے ہیں بھائی یہ ہمارا قانون ہے، کیا کریں۔ اچھا پھر دوبارہ وہ زخم انہوں نے اتنا تازہ کیا، جب سکہ لگتا ہے نا، سکہ ہوتا ہے گرم گولی کا، اس وقت محسوس نہیں ہوتا، پھر جہاں جہاں سے وہ گزرتا ہے نا وہاں سے ماس جو ہے نا وہ اندر سے گوشت جلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا وہ سکہ اندر رہ بھی جائے نا تو کوئی اس کی کیونکہ سائیڈ افیکٹ کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ جب نکلتا ہے نا وہ آگ کی طرح ہوتا ہے، جس کے ساتھ کیمیکل لگا ہوتا ہے، بارود لگا ہوتا ہے۔ تو کیونکہ میں خود الحمدللہ شعبے کے اندر میں نے خود ٹریننگ کی ہے، تو اس کا سائیڈ افیکٹ کوئی نہیں ہوتا۔ تو وہ سکہ اندر ہی تھا، تو میں نے کہا آپ سکہ رہنے دیں، نہ نکالے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن آپ صرف ہمارا میڈیکل کریں کہ واقعی اس بندے کو فائر لگا ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ وہی تو کر رہے ہیں، ورمنگ کی، دوبارہ سے زخم تازہ کیا، وہ جناب اس کے ساتھ وہ ورمنگ کی، اور اتنی درد مجھے ہوئی نا کہ یار بس وہ دوبارہ پھر یادداشت تازہ ہو گئی ہے۔ تو اللہ رب العالمین آسانیاں پیدا فرمائے، بڑا مشکل لمحہ تھا۔ تو پھر میڈیکل رپورٹ بنی، پھر دوسرے تیسرے دن بعد چکر لگا کہ میری درد پورا مہینہ نہیں گئی، ٹانگ کی درد۔ اچھا وہ جو کیس ہم نے کیا وہ کیا بنا، اس کا کچھ بھی نہیں بنا، وہ ایسی بس ہم نے وقت ضائع کیا۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ ڈکیتوں کے ساتھ اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ میں اس کے اوپر قابو پا لوں گا، پھر آپ مزاحمت کریں، ورنہ آپ بے وقوفی نہ کریں۔ اچھا جس بندے کو ڈکیٹ پڑے تھے اس کے پاس 5-6 ہزار روپیہ تھا گیس کی سیل، تو وہ اس نے بے وقوفی کی، اس بندے کو پکڑ کے اس کا پسٹل پکڑ لیا۔ تو بعد میں نے پوچھا، میں نے کہا بھائی پکڑا کیوں؟ کہتا مجھے ڈر تھا کہیں مجھے مار نہ دے۔ میں مارنا کیوں ہے؟ 4-5 ہزار روپیہ دے کے جان چھڑا، اس سے 50-60 ہزار روپیہ ٹانگ کے اوپر لگایا، 2 مہینے ہماری درد نہیں گئی، اور اتنا مشکل ٹائم گزارا، ہمیں پتہ ہے۔ تو آپ نے چور کو پکڑ کے گویا کہ ان کو آپ نے یہ کہہ دیا کہ مجھے فائر مار دو ورنہ میں نے نہیں چھوڑنا، تو اوپر سے رولا ڈال رہے ہو، آس پڑاس والوں کو جو آپ کے ہمسائے ہیں ان کو بلا رہے ہو کہ آ جاؤ مجھے چھڑاؤ، پکڑو چور، رولا بھی ساتھ ڈال رہا، تو ہم چلے گئے، پتہ نہیں کیا مسئلہ بنا۔ میں بھی چلا گیا، وہ میرے ساتھ ایک اور تھا چائے والا ہوٹل والا، وہ بھی چلا گیا، 2 فائر اس کو لگا، ایک مجھے لگ گیا، اور جس کو چور پڑے تھے اس کو فائر نہیں لگا، اللہ نے بچا لیا۔ چلو الحمدللہ، اللہ پاک سب کو صحت یاب کرے، ہماری قسمت بھی ایسے تھا تو ہو گیا۔ بات کرنے کا مقصد ہے کہ آپ ایسے انتہا بے وقوفی نہ کریں۔ اچھا دیکھو نا، اس بندے کو فائر ہی مار دیتے، ہمارے کیس کا کیا بنا ہے؟ کچھ بھی نہیں بنا۔ اس کی جان چلی جاتی تو کیا بننا تھا؟ کچھ بھی نہیں بننا تھا۔ ہمارے ملک کا قانون ہی بسیدہ ہے، یہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ بس جو خود اچھا جو ہمارے ساتھ اس وقت ملازم تھے، جو میڈیکل کے دوران جو انہوں نے کارروائی کی، وہ خود کہتے ہیں یار کہ کیسا قانون ہے، ہم بہت پریشان ہیں، کسی بندے کو ہمیں انصاف نہیں ملتا، ذلیل ہو کے رول کے مار جاتے ہیں، بس کسی بندے کو کوئی انصاف نہیں۔ انصاف اگر ملتا ہے قرآن و حدیث کا، جہاں قانون نافذ ہو جائے وہاں پھر انصاف بھی ملتا ہے، اور وہاں فیصلے بھی ہوتے ہیں، اور وہاں امن و امان کی زندگی بھی ہوتی ہے۔ تو جہاں اللہ کا قانون نہ ہو وہاں پھر یہی ضلالت ہوتی ہے، یہی پریشانیاں، یہی مصیبتیں۔ تو دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ ہمارے ملک میں ایسی کوئی قرآن و حدیث کا قانون نافذ ہو جائے، جیسے افغانستان کے اندر ہے، پرسکون لائف ہے، عرب کنٹری کے اندر ہے، ایران کے اندر ہے۔ اچھا ایران کے اندر ہمارے نا مذہبی اختلافات ہیں، شیعہ مذہب ہے وہاں پر، ظاہر ہمارے ہاں یہاں سنت جو زیادہ اکثریت جماعت ہے، تو لیکن وہاں قانون جو ہے نا وہ قرآن و حدیث والا ہے۔ چور کو لٹکا دیتے ہیں، چور کے ہاتھ کاٹ دیتے ہیں، امن ہے، سکون ہے۔ میرا ایک دوست وہاں کام کر کے ہے، اس نے کہا بھائی آپ پرس پھینک دو، آپ کا پرس کوئی نہیں اٹھائے گا۔ پچھلے دنوں میں ایک سنار کی دکان پہ ڈکیٹی ہوئی، 3 بندے خنجر کے ساتھ انہوں نے زخمی کر دیا سنارے کو، اور اس کا زیور وغیرہ اٹھا کے لے گئے۔ 3 دن کے اندر ان تینوں کو چونک کے اندر کرین کے ساتھ لٹکا دیا، پکڑے گئے۔ جب قانون ہوتا ہے نا، قانون کے ساتھ امن آتا ہے پوری دنیا میں، لوگوں کی جانیں محفوظ ہوتی ہیں، لوگوں کے مال محفوظ، لوگوں کی عزت محفوظ۔
تو قانون کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ خان صاحب یہی رٹ لگاتے ہیں قانون کو مضبوط ہونا چاہیے، غریب بندے کے لیے بھی، اور جو چیف جسٹس ہے اس کے لیے بھی، جو چیف اور آرمی ہے اس کے لیے بھی قانون ایک ہونا چاہیے۔ یہ کیا غریب بندے کے لیے قانون اور وہ پیسے والا بندہ ہے جو بڑا چور ہے اس کے لیے قانون اور جو مرغی چور ہے اس کے لیے قانون اور، بس یہی فرق ہے۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ہمارا قانون جو ہے وہ مضبوط ہو جائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔